السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک ایسا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں، جو بھی اس عمل کو کرے گا، جو بھی اس صورت سے محبت کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اس سے محبت کریں گے اور اس کے لیے جنت کو واجب کر دیں گے اور اس کے لیے جنت میں محل بنائیں گے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو قل ہو اللہ احد پڑھتے ہوئے سن کر ارشاد فرمایا واجب ہو گئی. میں نے پوچھا یا رسول اللہ کیا واجب ہو گئی؟ ارشاد فرمایا جنت واجب ہو گئی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے چاہا کہ ان صاحب کے پاس جا کر یہ خوشخبری سنا دوں، پھر مجھے ڈر ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوپہر کا کھانا نہ چھوٹ جائے، تو میں نے کھانے کو ترجیح دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا سعادت کی بات ہے. پھر ان صاحب کے پاس گیا تو دیکھا کہ وہ جا چکے تھے. حضرت معاذ بن انس جہنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص نے 10 مرتبہ سورہ قل ہو اللہ احد پڑھا، اللہ تعالی جنت میں اس کے لیے ایک محل بنا دیں گے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، پھر تو میں بہت زیادہ پڑھا کروں گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی بھی بہت زیادہ اور بہت عمدہ ثواب دینے والے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو لشکر کا امیر بنا کر بھیجا. وہ اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھاتے اور جو بھی سورہ پڑھتے اس کے ساتھ آخر میں قل ہو اللہ احد پڑھتے. جب یہ لوگ واپس ہوئے تو انہوں نے اس کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان سے پوچھو کہ یہ ایسا کیوں کرتے ہیں. لوگوں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ اس سورہ میں رحمان کی صفات کا بیان ہے، اسی لیے اسے زیادہ پڑھنا مجھے محبوب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انہیں بتا دو کہ وہ اللہ تعالی بھی ان سے محبت فرماتے ہیں. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.